بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل سنا شوز بیوٹی اینڈ ہیلپ ٹپس. ویوز کیسے ہیں آپ؟ آئی ہوپ کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اور آپ میری ویڈیوز میں جو میں آپ کو ریمیڈیز بتا رہی ہوں آئی ہوپ کہ آپ وہ یوز کر رہے ہوں گے. آج کل آپ کو پتہ ہے کہ ایک مسئلہ جو گرلز میں سب سے زیادہ ان ہے وہ ہے لیکوریا کا. لیکوریا کا آج کل مسئلہ بہت زیادہ عام ہوا ہوا ہے. لوگ جو ہیں وہ بہت پریشان ہیں. کافی میڈیکیٹڈ چیزیں استعمال کر چکے ہیں جس کی وجہ سے ان کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا. آج میں آپ کے ساتھ چھوٹی سی ایک ریمیڈی شیئر کر رہی ہوں جو کہ آپ کو ایک ہفتہ یوز کرنے سے اس کے بہتر نتائج ملیں گے. ٹھیک ہے، ہم اسٹارٹ کرتے ہیں. پہلے میں آپ کو جو ہے بتا دیتی ہوں کہ کون کون سی چیز کتنی کوانٹٹی میں لینی ہے. اس کے بعد پھر میں آپ کو اس کو کھانے کا طریقہ بتاؤں گی اور کیسے یوز کرنا ہے یہ آپ سب کو سب کچھ آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں گی. چلے آئیے، لیٹس سی. لیکن اس سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، لائک کر لیجیے اینڈ شیئر کر لیجیے تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیوز اور بیل کا چھوٹو سا بیل آئیکن ہے اس کو پریس کر لیجیے تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. چلے لیٹس سی. ہمیں جب سب سے پہلے چاہیے مصری 50 گرام، تال مخانا، یہ سب آپ کو پنسار کی شاپ سے مل جائے گا اور یہ سب آپ لوگوں نے پیسا ہوا لینا ہے. اگر آپ کو پیسا ہوا نہیں ملے تو آپ گھر میں خود پیس لیں، مشکل ہے لیکن یہ ہے کہ اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، اس کے بہتر رزلٹس ہوں گے. ہمیں دال مخانا چاہیے 50 گرام. اس کے بعد تھرڈ ہے تباشیر 50 گرام. اس کے بعد ہے لال جوایا 50 گرام. اس کے بعد ہے سنگھاریا 50 گرام. اس کے بعد ہے کوکا کھیر 50 گرام. اس کے بعد ہے سفید مسلی 50 گرام. ٹھیک ہے، یہ سب آپ نے ایکول کوانٹٹی میں لینا ہے. ٹھیک ہے، اور آپ کو جو ٹوٹل جو آپ کی ہوں گے پیسے وہ 420 ہوں گے. مطلب 420 کا خرچہ ہوگا. ساری چیزیں آپ کو 420 میں مل جائیں گی. تو آپ لوگوں نے یہ ایکول کوانٹٹی میں سب چیزیں پرچیز کر لینی ہیں اور آپ لوگوں نے پھر اس کو اچھی طرح پیس لینا ہے. ایکول کوانٹٹی میں اگر آپ زیادہ بڑھانا چاہیں تو آپ زیادہ کر لیں، لیکن سب کی کوانٹٹی ایک ہی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ آپ پہلے اس کا سکرین شاٹ لے لیجیے. آپ مصری، دال مکھانا، تباشیر، لال جوایا، سنگھاڑے، کوکا کھیر، سفید مسلی، یہ آپ سب ایکول کوانٹٹی میں آپ سب یہ لے لیجئے. اس کے بعد آپ نے اس کو پیس لینا ہے. پیسنے کے بعد آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے میں آپ کو نیکسٹ دکھاتی ہوں. پیج میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو یہ چیزیں لینے میں آسانی ہو. ٹھیک ہے، اب ہمیں جن چیزوں سے اوائڈ کرنا ہے وہ کون کون سی چیزیں ہیں، جن چیزوں سے ہم نے پرہیز کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ میڈیسن، یہ دوائی استعمال کرتے ہوئے آپ نے جن چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، سب سے پہلے ہے فش، اس کے بعد ہے مسور کی دال، بینگن، ایگس، ان سب چیزوں سے آپ لوگوں نے پرہیز کرنا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک گلاس جو ہم پانی کے لیے یوز کرتے ہیں، سب سے اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ جو ہے دوائی رات کو استعمال کریں تاکہ اس کے بہتر رزلٹس آئیں. اس کو ان میرڈ اور میرڈ سب خواتین استعمال کر سکتے ہیں، جن جن کو یہ پرابلم ہے، پریگننٹ ہیں یا مطلب جن کو پیریڈس ہیں، جن کو پیریڈس نہیں ہیں، وہ سب اس کو یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو جو ہے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے سب سے پہلے ان سب چیزوں کو پیس لیا. ان سب چیزوں کو پیسنے کے بعد رات کو ایک گلاس میں نیم گرم دودھ لینا ہے. اس کے اندر ایک چمچ، ٹی سپون نہیں، ایک ٹیبل سپون چمچ جو ہے آپ لوگوں نے اس کا پاؤڈر لینا ہے. مطلب یہ جب سب چیزیں مکس کر کے پیسنی ہیں آپ لوگوں نے اور اس کا ایک سفوف سا بن جائے گا، ساری چیزیں مکس کر کے پیس لینی ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. دیکھیں کچھ اس طرح کا جو ہے یہ پاؤڈر بن جائے گا. ٹھیک ہے، یہ ساروں کو پیسنے کے بعد یہ پاؤڈر آپ کی شکل آ جائے گی، مطلب وائٹ، بلیک،
जो इसके पार्टिकल्स होंगे वो इस तरह के होंगे, ठीक है। जब सब चीज़ों को इकट्ठे ही पीसना है, जब इकट्ठे पीस लेंगे तो आप लोगों ने इसके जार में डाल के रख लीजिएगा, और रात को नीम गर्म दूध में, एक ग्लास नीम गर्म दूध में आप लोगों ने एक चम्मच इस पाउडर का दूध में डालकर उसको पी लेना है, और आपने ये कंटिन्यू रखना है 2 हफ्ते तक। 2 हफ्ते तक आपने रेगुलर इस्तेमाल करना है, इंशाल्लाह आपको इसका फ़र्क मिल जाएगा। लेकिन अगर 2 हफ्ते तक इसका फ़र्क आप लोगों को नहीं मिलता, ये बात लाजमी नोट कर लीजिए, अगर 2 हफ्ते तक आप लोगों को इसका फ़र्क, इसका रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं, तो आप लोगों ने इसको छोड़ देना है। आप लोगों ने 25 दिन का, 25 डेज़ का गैप देना है। 25 डेज़ के गैप के बाद आप लोगों ने ये ट्रीटमेंट दोबारा स्टार्ट कर देना है। लेकिन ये जो टोटका है ये इतना आजमूदा है कि ये 1 हफ्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह जो है आप लोगों को आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा, ठीक है। और आई होप कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, शेयर कीजिए, छोटू सा एक जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके, ठीक है। और आपको बताया मैं इसी तरह आपके लिए मज़े मज़े के जो है टोटके, देसी टोटके और ब्यूटी टिप्स लेकर हाजिर होती हूँ। ये बहुत ही जो है इसके अमेजिंग रिजल्ट्स हैं। जिन जिन लोगों को लिकोरिया है प्लीज़ वो इसको ज़रूर यूज़ कीजिए और इसके अमेजिंग रिजल्ट से फ़ायदा उठाइए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।